زمین و زمان سبحان اللہ تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنی و چنا تمہارے لیے چنی و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے چنی و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے اے وجہ ہے تخلیق کائنات وجہ ہے تخلیق کائنات تیرے صدقے جانے جانا تیرے صدقے جانے جانا تیرے قربان جانے جانا تیرے قربان جانے جانا تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے وجہ ہے تخلیق کائنات تیرے صدقے جانے جانا تیرے صدقے جانے جانا تیرے قربان قربان جانے جانا تیرے قربان جانے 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 آئے تور کو جا سپور تو کیا کہ عرش اولا بھی دور رہا کیا کہنے سبحان اللہ کیا کہنے سبحان اللہ اعلی حضرت ایک دوسری جگہ فرماتے ہیں یہ کوئی ڈھکی چھپی بات تھوڑی ہے قرآن تو کھلا کہہ رہا ہے وما قتلوہ وما صلبوہ نہ وہ قتل کیے گئے نہ وہ سوئی چڑھائے گئے عیسیٰ علیہ السلام زندہ کدھر ہے آسمان کہاں ہے یہ کوئی ڈھکی چھپی بات تو نہیں ہے نا ڈھکی چھپی بات تو نہیں ہے اچھا موسیٰ علیہ السلام کہاں اللہ سے ہم کلام ہوتے ہیں کوہ طور یہ کوئی ڈھکی ہوئی بات سب جانتے ہیں اب اعلیٰ حضرت کو سنیں امام کہتے ہیں نہ حجاب چرخ و مسیح پر نہ کلیم و طور نہاں مگر جو گیا گئے عرش سے بھی ادھر جو گیا گئے عرش سے بھی ادھر وہ عرب کا ناقہ سوار ہے یہ تور کو جا سپہر تو کیا کہ عرش اولا بھی دور ناغا جہد سے ورا رسال ملا جہد سے ورا رسال ملا یہ رفعت شان تمہارے لیے ہے وجہ ہے تخلیق تیرے صدقے جانے جانا تیرے قربان جانے جانا نہ روگے امی نہ عرش فری نہ لوگ مبین کوئی بھی کہیں اٹھے جو قصرِ دنک پر دے کوئی خبر دے تو کیا خبر دے وہاں تو جائی نہیں دوئی کی نہ کہہ کہ وہ بھی نہ تھے ارے تھے اب دیکھو اعلیٰ حضرت کیا کہہ رہا ہے نہ روگے امی
نہ عرش پری نہ لوح مبین، کوئی بھی کہیں وہ خبر ہی نہیں، جو رمزے کھولی خبر ہی نہیں، جو رمزے کھولی غزل کی نہاں تمہارے لیے خبر ہی نہیں، جو رمزے کھولی زبان کو انتظار گفتگو تو گوش کو مسرت سنی تشبہ گگنا تھک لیا تھا، جو بات سننی تھی سن چکے تھے، فاوحا عبده ما اوحى، خبر ہی نہیں جو رمز کھولی نزل کی نہا تمہارے لیے، وجہ تخلیق کائنات تیرے صدقے جانے جانا، تیرے قربان جانے جانا، تیرے قربان جیسی صدا بلند ہوئی تو فوراً کیا ہو گیا، سارے اسٹینڈ بائی تھے، سب کو امید تھی ایک دن حضور کے قدم آئیں گے، زمین کے نصیب تو بڑے بارہا حضور کے قدم کو چومتی ہے، لیکن وہ بھی تو عاشق ہیں، وہ بھی تو بڑے امید سے تھے کہ ایک دن آئے گا کہ ہمیں بھی یہ سعادت نصیب ہوگی، اب خبر ہوئی حضور آ رہے ہیں، حضور آ رہے ہیں، حضور آ رہے ہیں، اب جیسے اعلان ہوا نا تو پھر کیا ہوا، بفور صدا سمائے بدا یہ سدرا اٹھا وہ عرش جھکا، شکرانے میں بھائی یا اللہ تیرا کرم، تو نے آج ہم پر کرم کر دیا، کوئی قیام میں کوئی رکوع میں کوئی سجدے میں، بفور صدا سمائے بنا یہ سدرا اٹھا عرش جھکا، صفوف سما نے سجدہ کیا، صفوف سما نے سجدہ کیا، ہوئی جو عظمت تمہارے لیے، وجہ تخلیق کائنات تیرے صدقے جانے جانا، تیرے قربان یہ نور پیشان وہ کن سے آیا یہ بزم فتح، حضرت شیخ محی الدین ابن عربی فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے کنت کنزن مخفیاً میں چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ پہچانا جاؤں، سو میں نے خلق بنائی، تو سب سے پہلے اللہ نے کیا بنایا، سب سے پہلے اللہ نے اپنے نور سے اپنے محبوب کے نور کو پیدا فرمایا، سبحان اللہ، پھر وہ نور ایک عرصے تک سیر کرتا رہا، پھر اللہ نے اس نور سے بنایا جو بنا، پوری ایک روایت ہے اس نور کے چار حصے فرمائے، ایک سے کیا تو دوسرے کیا تیسرے کیا، پھر تیسرے سے چوتھا بچا تھا اس کے چار حصے، پھر ایک دو تین پھر بچا تھا چار حصے، یہ حصے جو ہم اب پہ کرتے ہیں یہ ہمارا حصہ ایسا نہیں ہوگا، اس حصے سے پاک، سمجھے، تو مقصد یہ ہے کہ جو کچھ بھی بنا یہ حضور کے نور سے بنا، اچھا اللہ کو کوئی مشکل نہیں، وہ تو انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن،
تو ارادہ فرماتا ہے کسی بھی چیز کا ارادہ فرماتا ہے اور وہ کہتا ہے ہو جا تو ہو جاتا ہے کن فیکون آدمی میں کہتے ہیں کن ہو جا فیکون ہو گیا فیکون کہتے ہیں آدمی میں فکان کہتے ہیں فارسی میں فکان معنی فیکون اب یہاں سنو ہر چیز بنی کس سے بنی حضور کے نور سے بنی جو بنا جو بنا اب سنو اعلیٰ کہتے ہیں وہ کنز نگاہ وہ سے مراد اللہ وحدہ کی طاقت اشارہ اور یہ سے مراد حضور کی طاقت اشارہ سنو توجہ سنو وہ سے اشارہ اللہ کی ذات کی طرف اور یہ سے اشارہ حضور کی ذات کی طرف اب امام کیا کہتے ہیں سنو اور جھوم وہ کنز نگاہ یہ نور پیشان وہ کن سے آیا یہ بزم فکان وہ کنز نگاہ یہ نور پیشان وہ کن سے آیا یہ بزم فکان یہ ہر تنو جا یہ باغ جینا یہ ہر تنو جا یہ باغ جینا یہ سارا سما تمہارے لیے یہ ہر تنو جا یہ باغ جینا یہ سارا سما تمہارے لیے بچ ہے تخلیق کائنات تیرے صدقے جانے جانا تیرے قربان ایسا ہوا تو اپنا وقت بدل دیا انہوں نے بھئی آج تاریخ کیا ہے 23 ستمبر آج کے دن سورج کب غروب ہوا ٹائم کیا تھا مغرب کا 6:05 یہ تھا آج سے 1000 سال بعد بھی جاؤ گے نا اس تاریخ کو یہ بھی وقت ہوگا آج سے 1000 سال پہلے چلے جاؤ یہ اپنے اپنے وقتوں میں یعنی یہ چل رہے ہیں اللہ کے حکم سے وہ تیر رہے ہیں وہ کل فی فلکی یسبحون یہ اللہ کی نشانیاں آتی ہیں سورہ یاسین میں وآیت اللیل نسلخ منہ النہر فإذا ہم مظلمون والشمس تجری لمستقر لها ذلک تقدیر العزیز العلیم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القدیم والشمس ينبغی لها ان تدرک القمر ولا اللیل سابق النہار وکل فی فلک یسبحون یہ نشانیاں دیکھیں نا کبھی دیکھا ٹائم بدلا یا سورج نے چاند کو یوں پکڑ لیا یا چاند نے سورج کو پکڑ لیا ایک سسٹم ہے اللہ اس سسٹم کا خالق ہے اور اللہ ہی کے حکم سے جو ہو رہا ہے کبھی دیکھا کہ سورج دوبارہ آ گیا یا چاند یوں ہل گیا نہیں ہوتا نا نہیں ہوتا نا اب ذرا مصطفیٰ کریم کی شان تو دیکھو اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خرموں بھر دیا یہ ہوتا ہے محبوب سمجھے بھی محبوب اسے کہتے ہیں اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خود کو پھر دیا گئے ہوئے دل کو اثر کیا گئے ہوئے دل کو اثر کیا یہ تاب و تاب تمہارے لیے گئے ہوئے دل کو اثر کیا یہ تاب و تاب تمہارے لیے بچ ہے تخلیق کائنات بچ ہے تخلیق کائنات سبا وہ چلے سبا وہ چلے سبا وہ چلے سبا وہ چلے کے باب پھلے وہ پھول کھلے مقام محمود کہ جہاں سارے اولین اور آخرین سارے حضور کی حمد اور حضور کیا کریں گے اللہ کی
اور کن کلمات سے کریں گے؟ آپ فرماتے ہیں کہ وہ کلمات مجھے القاؤں گے اور وہ حمد ایسی کروں گا میں کہ نہ آج تک کوئی کر سکا نہ کر سکے. آپ فرماتے ہیں وہ کلمات مجھے القا ہوں گے, ان کلمات سے حضور اللہ کی حمد کریں گے. تو اعلیٰ حضرت تو عاشق ہیں, جب سارے کریں گے تو میں بھی تو ہوں گا نا, وہاں سب میں کھڑا ہوں گا میں بھی. دنیا میں تو ناطے بہت لکھے, بڑے کلام لکھے, لیکن اے اللہ کرم فرما کہ جب تیرا محبوب تیری حمد کر رہا ہو اور جو تو ان کو کلمات القا کرے ان کلمات سے وہ حمد کر رہے ہوں, تو مولا ایک کرم کی نظر مجھ پر بھی اتر فرما, مجھے بھی کوئی ایسے الفاظ عطا فرما کہ تیرے محبوب کی سنا کروں. سبا چلے کے باب بھلے کو پھول کھلے کے دل وہ بھلے اور لیوا کے تلے سنا میں پھولے تخلیق کے کائنات